بسم الله الرحمن الرحيم. عن سهيل بن حنزلة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما جلس قوم مجلسا يذكرون الله أتوجل فيه فيقومون حتى يقال لهم قوموا قد غفر الله لكم ذنوبكم وبدلت سيئاتكم حسنات رواه الطبراني والبيهقي. حضرت سہیل بن حنزلہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب لوگ مجلس سے ذکر میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کا ذکر کر کے اٹھتے ہیں تو انہیں کہا جاتا ہے کہ کھڑے ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ نے تمہارے گناہ بخش دیے ہیں اور تمہارے گناہ نیکیوں میں بدل دیے ہیں. اسے امام طبرانی اور بیہقی نے روایت کیا ہے. ایک اور دوسری حدیث پاک میں عن انس ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من ذکر اللہ ففاضت عیناہ من خشیۃ حتی یصیب الارض من دموعہ لم يعذبه الله تعالى يوم القيامة رواه الطبراني والحاكم وقال هذا الحديث صحيح الاسناد. حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے اللہ تعالیٰ کو یاد کیا اور اس کے خوف سے اس کی آنکھیں اس قدر اشکبار ہو گئیں کہ زمین تک اس کے آنسو پہنچ گئے تو اللہ تعالیٰ نے اسے قیامت کے دن عذاب نہیں دے گا، اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن عذاب نہیں دے گا. اسے امام طبرانی اور حاکم نے روایت کیا ہے اور فرمایا ہے کہ یہ اس حدیث کی سند صحیح ہے.